अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपका दोस्त उस्मान यूसुफ कैसरानी बिल्कुल ठीक हूँ। दोस्तों, आज बहुत अरसे के बाद मुझे वीडियो बनाने का टाइम मिला है। उसकी वजह मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। काफ़ी दोस्त मुझसे नाराज़ भी हैं। वीडियोस बनाने की वजह से काम का प्रेशर इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि मेरे लिए बिल्कुल आप लोगों के लिए टाइम निकालना मुश्किल हो रहा था। मेरा ख़ुद दिल कर रहा था आप लोगों के लिए बात करने का, वीडियो बनाने का, लेकिन काम का प्रेशर इतना ज़्यादा था और जिन लोगों को मैं रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा था वो लोग मुझसे नाराज़ हो रहे थे और बड़े नेगेटिव कमेंट्स हो रहे थे, जिसकी वजह से मेरे लिए काम करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। बड़े अरसे के बाद फिर मैंने आज हिम्मत करके दोबारा एक वीडियो, क्योंकि एक जनरली मुझे ज़्यादातर जो आजकल कॉल्स आ रही हैं वो इसी बात से रिलेटेड है कि ज़्यादातर लोग छोटे घरों में जो गवर्नमेंट की स्कीम आई है अपना पाकिस्तान अपना घर, उसमें अपने लिए घर लेना चाहते हैं। तो जो उनके बेसिक से क्वेश्चंस हैं, मैंने सोचा उन सारों का आपको जवाब दे दें ताकि आपके लिए आसान हो जाए अपने लिए घर परचेज़ करना। इस स्कीम की खूबसूरती ये है कि ये उन अफराद के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने स्कीम लॉन्च की है जो कम आमदन वाले हैं, जिनकी जो लाखों में नहीं कमा रहे और उनका सोर्स ऑफ इनकम इतना है कि वो मुश्किल से घरों के किराए अदा कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने उनके लिए काफ़ी आसान इंतज़ाम कर दिया है कि वो लोग जो रेंट देते हैं वो उसी अमाउंट में अपने लिए एक घर परचेज़ कर सकते हैं। ये घर उन्होंने 20 साल की आसान इकसात में गवर्नमेंट को पे करना है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी इसके बारे में बड़ी वाज़ेह है और हर बैंक ने अब इसके लिए अपनी एक पॉलिसी लॉन्च कर दी है। गवर्नमेंट इस स्कीम को मैं डिस्कस करूँगा। इस स्कीम में 3 कैटेगरीज़ में इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। नंबर 1 वो कैटेगरी है जिसमें लोग 35 लाख तक अमाउंट में 3 से 5 मरले का घर अपने लिए परचेज़ कर सकते हैं। ये स्कीम उस जगह पे लॉन्च होती है जहां गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अपने प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जिसमें गवर्नमेंट खुद इन्वॉल्व है, क्योंकि ये बल्क में घर बना रही है, अपार्टमेंट्स बना रही है। इसलिए गवर्नमेंट की ख्वाहिश है कि उन्हीं को परचेज़ किया जाए। बड़े डिसेंट से घर हैं, सिंपल हैं और ख़ूबसूरत हैं। इसमें 5 मरला घर भी अवेलेबल हैं और 3 मरला घर भी अवेलेबल हैं। इसमें आपको 32 लाख गवर्नमेंट को पे करना होगा। 3 लाख की इसमें आपको सब्सिडी दी जाएगी। अब हम डिस्कस करते हैं कैटेगरी नंबर 2 को। कैटेगरी नंबर 2 है कि आप किसी भी जगह पे अपनी पसंद की जगह पे 5 मरले का घर, 3 मरले का घर परचेज़ कर सकते हैं और इसकी लिमिट भी आपको 35 लाख ही है कि 35 लाख के दरमियान आप अपने लिए कोई भी घर किसी भी जगह पे परचेज़ कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करना चाहता हूँ कि आप सोचेंगे कि नंबर 1 जो मैंने आपको पॉइंट बताया उसमें भी यही बात डिस्कस हो रही थी कि 35 लाख का लोन मिल सकता है। जो नंबर 2 है वो भी यही बात है कि उसमें 35 लाख का लोन मिल सकता है। आपको क्लियर करता चलूँ, पहली स्कीम उस जगह पे है जहाँ पे गवर्नमेंट खुद घर बना रही है, ठीक है। उसमें आपको 3 लाख की सब्सिडी भी मिलेगी, यानी कि 35 लाख वाला घर आपको 32 लाख में मिलेगा। कैटेगरी 2 में आप अपनी पसंद का घर लेंगे, अपनी पसंद की जगह पे लेंगे, उधर आपको 35 लाख वाला घर 35 लाख में ही मिलेगा। अब हम आते हैं कैटेगरी 3 की तरफ। कैटेगरी 3 की खूबसूरती ये है कि इसमें आप अपने लिए 10 मरले का घर ले सकते हैं और इसमें आपको 60 लाख रुपए तक गवर्नमेंट की तरफ से लोन मिल सकता है, जो आपने आसान अक़सात में अदा करना होगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको कितना मार्कअप पे करना होगा इन घरों को परचेज़ करने के लिए। इसका तरीका नहायत आसान है, मैं आपको बताता हूँ। कैटेगरी 1 जो है इसमें आपको 20 साल की आसान अक़सात में इसको अदा करना होगा। इसमें आपको पहले 5 साल सिर्फ 5% मार्कअप पे करना होगा बैंक को। अगले यानी कि 6 से 10 साल के दरमियान आपको मार्कअप पे करना होगा 7%। और इसकी एक बड़ी खूबसूरत बात यह है
کہ اگلے جو 10 سال ہیں وہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا گورنمنٹ نے کہ انہوں نے کتنا بینک کو لون پے کرنا ہوگا. اگر تو یہ سکیم کامیاب ہو جاتی ہے، لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ گھر پرچیز ہو جاتے ہیں اور گورنمنٹ کو وہ پے بھی کرتے رہتے ہیں ٹائم پہ، تو ہو سکتا ہے کہ اگلے 10 سال کے لیے گورنمنٹ اس مارک اپ کو تھوڑا کم کر دے. لیکن اگر لوگوں نے اس کو پے نہ کیا اور گورنمنٹ کے لیے مسائل کریٹ کی تو اس کے مارک اپ کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے. نمبر 1 کیٹیگری کے لیے، نمبر 2 کیٹیگری کے لیے سیم مارک اپ ہے کہ پہلے 5 سال آپ کو 5% دینا ہوگا، اگلے 5 سال یعنی کہ 6 سے لے کے 10 تک آپ کو 7% پے کرنا ہوگا اور اس کے آگے کا ڈیسائیڈڈ نہیں ہے. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کیٹیگری نمبر 3 کو. کیٹیگری نمبر 3 کے اندر آپ کو جو مارک اپ پے کرنا ہوگا جس میں آپ کی لمٹ 60 لاکھ روپے تک ہے، اس میں آپ کو 7% پہلے 5 سال میں ادا کرنا ہوگا. اگلے 5 سال میں یعنی کہ 6 سے لے کے 10 سال کے درمیان آپ نے 9% مارک اپ کرنا ہوگا، اور اس میں بھی وہ سیم فارمولا ہے کہ اگلے 10 سال کے لیے ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہے کہ کتنا مارک اپ کرنا ہوگا، اس ٹائم کنڈیشنز دیکھ کے یہ فیصلہ ہوگا کہ کتنا مارک اپ پے کرنا ہوگا. اب میں آپ سے وہ سوالات ڈسکس کرتا ہوں جس کے لیے مجھے سب سے زیادہ کالز آ رہی ہیں. یہ لون کون لوگ لے سکتے ہیں، کن افراد کے لیے یہ اسکیم لانچ کی گئی ہے؟ تو اس کا سوال بڑا سادہ ہے کہ وہ لوگ جن کے پاس آئی ڈی کارڈ ہے، شناختی کارڈ ہے پاکستان کا، وہ اس اسکیم پہ اپنے لیے گھر اپلائی کر سکتے ہیں. دوسرا سوال مجھ سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ کم سے کم آمدنی کتنی ہو تو گھر کے لیے اپلائی کیا جا سکتا ہے. اس کا جواب سر یہ ہے کہ صرف جس شخص کی تنخواہ 25,000 ہے وہ بھی اس گھر کو کے لیے اپلائی کر سکتا ہے اور اپنے لیے ایک گھر خرید سکتا ہے. اب اس کی سب سے خوبصورتی اسکیم کی یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی تنخواہ 25,000 بھی نہیں ہے تو وہ اپنے بلڈ ریلیشن کے ساتھ اس گھر کو پرچیز کر سکتا ہے. اگر کسی اس کی وائف کی سیلری جو ہے وہ 15,000 ہے اور اس کی سیلری بھی 15,000 ہے تو وہ میاں بیوی مل کے اس گھر کو پرچیز کر سکتے ہیں. اس میں ان دونوں کی جو مالکانہ حقوق ہوں گے وہ 50-50 کے ہوں گے اور دونوں نے ان اقساط کو ادا کرنا ہوگا. اسی طرح آپ کی اولاد، آپ کے بیٹے، آپ کی بیٹیاں یا آپ کے باپ بلڈ ریلیشن میں آپ کے ساتھ ہیں اور وہ اس میں آپ کے ساتھ حصے دار بننا چاہتے ہیں تو وہ اس اسکیم میں آپ کے ساتھ حصے دار بن سکتے ہیں. اس کے بعد کاروباری افراد اپنی بینک سٹیٹمنٹ شو کر سکتے ہیں اور اپنے کاروبار کی نوعیت بتا سکتے ہیں کہ وہ کتنے عرصے سے کاروبار کر رہے ہیں، ان کی جو بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ کتنی ہے، اور اس کے حساب سے وہ اپنے لیے گھر اپلائی کر سکتے ہیں. اور تیسرا اور آخری سوال کہ یہ کتنے ٹائم میں واپس کرنا ہے، تو یہ آپ کے لیے سب سے آسان ہے کہ 20 سال کا میکسیمم ٹائم ہے. آپ 5 سال میں پے کر دیں، 10 سال میں کر دیں، 15 میں کر دیں یا 20 سال میں کر دیں. 20 سال میں آپ نے اس کو پے کرنا ہوگا. تو جو بیسک کویسچن سے وہ میں نے آپ کو ڈسکس کر دی ہیں. اس کے لیے آپ کو مزید معلومات چاہیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن سب سے بہتر یہ ہوگا کہ آپ کا جس بینک میں اکاؤنٹ ہے آپ ان سے رابطہ کریں. میزان بینک کی، بینک آف پنجاب کی، سارے بینک ہی بڑی اچھی پالیسیز لے کے آئے ہیں اس اسکیم سے ریلیٹڈ اور لاکھوں لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو بس یہی میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا. بہت زیادہ کالز آ رہی تھی، میری مصروفیت بہت زیادہ تھی، اور وہ لوگ جو میرے سے ناراض ہیں جنہوں نے مجھے 9 پرزم اسپیشلی 9 پرزم اور فیز 7 کے لیے کالز کی ہیں اور میں ان کو پراپر رسپانس نہیں کر سکتا. اب میں نے آپ کے لیے مزید یہ آسانی کی ہے کہ میرے پاس جو سٹاف ہے میں ان لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کو ڈائریکٹ کر دیتا ہوں. میری سپرویژن میں ہی وہ آپ کو پلاٹس کوٹ کریں گے. ان کے نمبر میں آپ سے شیئر کر دوں گا جب آپ لوگ مجھ سے رابطہ کریں گے. جو فیز 6 کا اسپیشلسٹ ہوگا وہ فیز 6 کی ڈیٹیلز دے گا آپ کو. فیز 7 کا جو اسپیشلسٹ ہوگا وہ 7 کی دے گا. 9 پرزم کا جو اسپیشلسٹ ہوگا، سارے ہی ڈی ایچ اے کے اسپیشلسٹ الحمدللہ میرے آفس میں موجود ہیں، جو گھروں کا کام کرتے ہیں، جو رینٹ کا کام کرتے ہیں.
کسی قسم کی آپ کو معلومات چاہیے ہو آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، اور اس میں آپ کو مزید یہ ایج حاصل ہوگا کہ جب جو میرا سٹاف ہے وہ آپ کو کوئی چیز شیئر کرتا ہے، اس میں آپ کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی پرابلم ہو، آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، اور میں آپ کے لیے اس کے لیے آسانی اس میں کر سکتا ہوں جتنی میں کر سکوں گا۔ اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال کریے گا۔ میرا پاکستان، میرا گھر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔